بسم اللہ الرحمن الرحیم میری انتہائی نگارش یہی ہے تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں مزد دوستو دوستو بھائیو آج دی خوبصورت سرد محفل موسیقی دا پروگرام جناب عبدالغفار فائدی شادی کے سلسلت انہوں نے والے جناب ملک دلباب صاحب ملک افضل ڈاکٹر نوید امین صاحب ملک وسیم شہزاد حاشر کیبل نیٹ ورک ملک احسان زیاد صاحب اور جتنے بھی دوست میرا ساری اس خوبصورت محفل کے اندر موجود ہیں بڑے مشکور ہیں کہ تساں اپنا ہی وقت کٹ کے سارے کول آئے ہو ساری آئی اس خوبصورت محفل کو بڑے خوبصورت طریقے دے نال کے میری آنکھ وچ محسوس کرے دے دھڑکن مووی میکر اینڈ مووی مکسنگ شمالی بازار اس سفر بڑے اچھے کیمرہ مین جناب ملک محمد منیر صاحب کافی ٹائم تو کوئی انتظار سارے آنے والے فنکار دا تاری تاری سارے فنکار دی حوصلہ افزائی پہلی دفعہ تمہارے سامنے آنے پہ فنکار کو اگر کسی چیز دی ضرورت کسی چیز دی اگر اس کو طلب ہو دیے تو تاری داد تمہارا تعاون اس وقت بڑا کام کر دے اور میں امید کرسا کہ تسا سارے فنکار دی حوصلہ افزائی کرے بڑا مالا سی چیچی والا پوچھتا ہے کتھے ٹر گیا ہی منٹھارے پیا جوڑا میں تے طنز کرے تے کیوں نہیں وال سنوارے ساری حالت آ کے دیکھ ہسن تیرے ہجر جہاں بیمارے جناب تھوڑے بہت سارے تاریاں تشریف کیتے نے ساری آئی اس خوبصورت محفل دے فنکار تاریاں نال استقبال کرے سو سارے دوست پیاما کو سکر سان کے میں پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں اس وقت رات بھی میں اکسا کے تو سب فنکار کو اگر ایک ماحول دے نال باقی سن سو تا بڑا مزہ سی کوئی ایسی ناگوار حرکت نہیں کرنی جیسی وجہ نال پروگرام ٹینشن گلے بقایا سارے کو جو کچھ بھی ہو سی بس کوشش کر سان کے اس دھرتی تے زیادہ چھوڑ کے بیاں لیکن فنکار کو پرفارم کرانا مزہ اس وقت آنے جس وقت تو اڑا پیار آوانوں سے نال موجود ہوں دے آخر تک اگر تو سب پروگرام کو باقی سنسو مزہ آسی ساکو گاؤن دا مزہ آسی اور باقی سنن دا مزہ آسی انجار یہ بینل ساتھ دیانے بہت بہت شکریہ دوستو پر سامنے جناب یونس کلو صاحب پروگرام دا بقیدہ آغاز بہت بہت شکریہ